Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. I am your English teacher Muhammad Hassan Farooq Askari. Today on 23rd April 2021, Guided English for class 7th lesson number हमने 12 की रीडिंग कर ली थी, उसकी हाफ लेसन की रीडिंग की थी, आज नेक्स्ट हाफ कर रहे हैं। तो बेटा आपने पेज ओपन करना है, लेसन नंबर 12, पेज नंबर आपने ओपन करना है 66, पेज नंबर 66, इसमें एंड में आ जाएँ। यहाँ से आपने गौर करना है, द मैन विद लैम्प डिड एज ही वाज आस्क्ड। यहाँ से सबसे पहले इसके वर्ड्स, आपको इसका मैं इंट्रोडक्शन दे चुका था, बता चुका था कि ये लेसन में क्या बताया गया है और ये किस सिलसिले में है। आप इंट्रोडक्शन आपको याद होगा, उसको इंट्रोड्यूस कराने की अब ज़रूरत नहीं है। इसके वर्ड्स मीनिंग्स देखते हैं, उसके बाद इसकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला वर्ड है लुक फॉर, वहाँ पे बेटा लिखा हुआ है लुकिंग फॉर, लुकिंग फॉर, और यहाँ पे उसका हमने फर्स्ट फॉर्म में चेंज करके इसको लिखा है लुक फॉर का मतलब होता है तलाश करना, लुकिंग फॉर का मतलब भी तलाश करना। उसके बाद सेकंड वर्ड है ग्रेव, ग्रेव का मतलब कब्र, आपको पता है कब्र किसे कहते हैं, जिसमें मुर्दा दफन करते हैं उसको कब्र कहते हैं, और मुर्दे दफन करने वाली जगह को कब्रिस्तान कहते हैं। श्योरली यकीनन, उर्दू इंग्लिश में उसको ग्रेवयार्ड कहते हैं। श्योरली यकीनन, रेडी तैयार, फाउंड पा लिया, टुवर्ड्स की तरफ। उसके बाद ऑब्जेक्ट चीज़, स्ट्रांगली मजबूती से, लेट डाउन नीचे रखते हुए या नीचे रखा, बिसाइड साथ, मूव ऑन आगे बढ़ो, यार्ड्स गज, गज एक यूनिट का नाम है, आपको पता है हम कपड़ा लेने जाते हैं तो उसमें हमें कहा जाता है कितने गज चाहिए, कितने मीटर चाहिए, तो यार्ड्स भी कहते हैं, गज को यार्ड्स भी कहते हैं, मीटर भी कहते हैं। उसके बाद शोर नॉइज़, शोर, इधर आ जाएं। स्टूड ऑन, स्टूड ऑन का मतलब करते हैं, यहाँ पे हम करेंगे रोंगटे खड़े हो जाना। आपको पता है जब आप कोई अजीब सी खबर सुनते हैं या आपको गुस्सा आ रहा होता है तो आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद लाउडली ज़ोर से, फार्दर दूर, केयरलेस लापरवाह, ब्लड रैन कोल्ड, खौफ तारी हो गया, खून ठंडा पड़ जाना, सर्द पड़ जाना। इसका मतलब होता है जब इंसान को फिर कोई खौफ या कोई ऐसी कैफियत तारी होती है जिससे इंसान अनईज़ी फील कर रहा होता है तो उसको हम कहते हैं कोल्ड रैन फार, यानी खौफ तारी हो जाना। उसके बाद है बेटा फेयरफुल, खौफनाक या खौफ से भरा हुआ। फेयर का मतलब खौफ, फुल का मतलब भरा हुआ, फेयरफुल खौफ से भरा हुआ या खौफनाक। अब उसके बाद है बॉटम, बॉटम का मतलब होता है तह, जो समंदर की तह, किसी भी चीज़ की जो लास्ट जो लेवल होता है उसको हम बॉटम कहते हैं, सतह। आया बेटा रीडिंग स्टार्ट करते हैं। पेज नंबर 66 ओपन करना है आपने, यहाँ से पढ़ेंगे। द मैन, लास्ट में आ जाएं, द मैन विद लैम्प डिड एज ही वाज आस्क्ड। आदमी विद लैम्प, आदमी चिराग के साथ, आदमी ने वैसा ही किया एज ही वाज आस्क्ड, जैसे कि उसको कहा गया। उसके बाद है व्हाट कैन ही बी लुकिंग फॉर, वो क्या तलाश कर सकता है। थॉट एडमंड, एडमंड ने सोचा, यानी वो किस चीज़ की, यानी जब वो उसको लेके गए उसको दफन करने के लिए, तो वो फिर कब्र खोदने के लिए कोई चीज़ देख रहा हो, किस चीज़ से मैं कब्र खोदूँ, तो वो फिर वो एडमंड, वो क्योंकि उसके सैक के अंदर बंद था तो वो सारा कुछ महसूस कर रहा, देख नहीं पा रहा था क्योंकि वो उसके सैक के अंदर बंद था, आँखें उसको कुछ नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन वो फील कर रहा था अपने इर्द गिर्द जो कुछ वो आदमी कर रहे थे या जो कुछ उसके इर्द गिर्द हो रहा था उसको वो जो है ना महसूस कर रहा था, फील कर रहा था, रियलाइज़ कर रहा था, फील कर रहा था। उसके बाद व्हाट कैन ही बी लुकिंग फॉर, वो क्या तलाश कर सकते हैं। थॉट एडमंड, एडमंड ने सोचा। इज़ इट समथिंग टू मेक अ ग्रेव विद, क्या वो कुछ इसके साथ कब्र बनाएंगे। इज़ इट समथिंग टू मेक, क्या वो इसके साथ कुछ कोई कब्र बनाएंगे। बट श्योरली, लेकिन यकीनन, दैट मस्ट बी रेडी, उसको तैयार होना चाहिए। हेयर इट इज़, वो यहाँ है। आई हैव फाउंड इट, मैंने इसको पा लिया है। यानी वो अगर कोई चीज़ तलाश कर रहा था तो वो बता रहा है कि मैंने अपने साथियों को बता रहा है कि मैंने इसको तलाश कर लिया है, पा लिया है। अब वो एडमंड उनकी सारी बातें, जो वो तीन थे या चार थे, वो जो भी बातें कर रहे थे वो लोग, वो आदमी, एडमंड सारी बातें वो उनकी सुनना था। हियर इट इज़, वो यहाँ है। आई हैव फाउंड इट, मैंने इसको पा लिया है। द मैन केम टुवर्ड्स एडमंड, आदमी एडमंड की तरफ आया,
he heard some heavy object laid down beside him. اور اس نے سنا some heavy object, کوئی بھاری چیز اس نے نیچے رکھتے ہوئے سنا, beside him, اس کے ساتھ, یعنی وہ ایڈمنڈ کے ساتھ اس نے کوئی چیز, بھاری چیز رکھتے ہوئے اس نے سنا. Then something was tied around his feet. تب کچھ اس کے پاؤں کے ساتھ باندھا گیا. Is that tight strongly enough? کیا اس کو مضبوطی سے, کافی مضبوطی سے باندھ دیا ہے؟ Asked the man, آدمی نے پوچھا, who was looking on, جو کہ اس کو دیکھ رہا تھا یا اس کا جائزہ لے رہا تھا. یعنی اب وہ سیک کے اندر بند تھا ایڈمنڈ, اور انہوں نے کوئی بھاری چیز, کوئی چیز اس کے پاؤں سے باندھی, اور دوسرا آدمی جو کھڑا ہوا تھا وہ دیکھ رہا تھا, اس کا جائزہ لے رہا تھا کہ کیا اس نے مضبوطی سے اس کو باندھ دیا ہے. Yes, that wouldn't come off. نہیں, یہ, ہاں, یہ نہیں کھلے گا. اب یعنی وہ جو چیز بھی اس کے پاؤں سے, ایڈمنڈ کے پاؤں سے باندھی گئی, اور وہ پوچھے کیا وہ کھلے گا تو نہیں. Yes, that wouldn't, یہ would شارٹ فارم ہے would کی, would not کی شارٹ فارم wouldn't ہے. Yes, ہاں, that wouldn't come off. یہ نہیں کھلے گا. I can tell you, میں آپ کو بتا سکتا ہوں. Was the answer, جواب تھا. Move on then, تب آگے بڑھو. Dentist felt himself lifted up again. تب ڈینٹیز نے اپنے آپ کو دوبارہ اٹھائے جانا محسوس کیا. And they moved some yards or forward. اور انہوں نے آگے کی طرف کچھ گز تک کیا, جب آگے بڑھے. They moved, وہ آگے بڑھے, some yards, کچھ گز تک, forward, آگے کی طرف, وہ آگے کی طرف کچھ گز تک بڑھے. They stopped, وہ رکے, to open the door, دروازہ کھولنے کے لیے. Then forward again, تب دوبارہ آگے بڑھے. The noise of the waves beating against the rock came clearly to Denty's ears. آواز of the waves, لہروں کی آواز, beating against the rocks, کس کے ساتھ, چٹان کے ساتھ, چٹانوں کے ساتھ ٹکرانے کی لہروں کی آواز, came clearly, واضح طور پر ڈینٹیز کے کانوں میں آئی. نیکسٹ پیج پہ آئیں بیٹا, 67 پیج پہ. بیڈ ویدر, خراب موسم. said one of the men, آدمیوں میں سے ایک نے کہا, خراب موسم. not a nice night, اچھی رات نہیں ہے. for going on the last journey, آخری سفر پر جانے کے لیے, اچھی رات نہیں ہے. why, کیوں. yes, ہاں, old Faria wouldn't be able to keep a dry. بوڑھا فاریہ کہتا ہے اس قابل نہ ہوتا ٹو کیپ ڈرائی, اپنے آپ کو یعنی خشک کرنے کے, یعنی وہ اس کو پانی میں پھینکنے جا رہے تھے تو کہتا ہے اگر بوڑھا فاریہ ہوتا تو وہ اس قابل نہ ہوتا کہ وہ اپنے آپ کو خشک کر سکے. اولڈ فاریہ ووڈنٹ بی ایبل, بوڑھا فاریہ اس قابل نہ ہوتا ٹو کیپ ڈرائی, اپنے آپ کو خشک کرنے کے قابل نہ ہوتا. سیڈ ادر, دوسرے نے کہا. اینڈ بوتھ لافڈ, اب یہ فاریہ وہی شخص ہے جس کو جو مر چکا تھا, اور ایڈمنڈ نے کیا کیا, وہ اس کو فاریہ کی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ اس کو بوری میں ڈال کے, یعنی سیک میں ڈال کے لے کے آنا چاہ رہے تھے, لیکن ایڈمنڈ نے کیا کیا کہ فاریہ کی باڈی کو کہیں اور چھپا دیا اور خود وہ اس سیک میں چھپ گیا. اب وہ جو لوگ ہیں وہ فاریہ کے بارے میں سوچ رہے ہیں کہ یہ وہی اولڈ فاریہ ہے, جبکہ فاریہ نہیں تھا, فاریہ کو کہیں اور ایڈمنڈ نے چھپا دیا اور ایڈمنڈ اس سیک میں چھپ گیا تھا, گھس گیا تھا. سیڈ دا ادر, دوسرے نے کہا. اینڈ بوتھ laughed loudly, اور دونوں زور سے یا اونچا ہنسے. ڈینٹسٹ could not understand this, ڈینٹسٹ اس کو نہ سمجھ سکا. but his hair stood on end, لیکن اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے. اب ایڈمنڈ سب باتیں سن رہا ہے تو اس کے کیا ہوا جی, خوف کے مارے یعنی اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے. well, اچھا, here we are at last, آخر کار ہم یہاں ہیں. said one of them, ان میں سے ایک نے کہا. little farther, a little farther, تھوڑا دور, تھوڑا دور. said the other, دوسرے نے کہا. you can you know, آپ جانتے ہیں, very well, اچھے طریقے سے, آپ اچھے طرح سے جانتے ہیں, that the last one was stopped on the way, کہ آخری والے کو رکنا ہے, آخری والا رکا, was stopped, رکنا تھا, on the way, راستے پر, آخری والے کو راستے پر روکنا تھا. fell on the rocks, اور fell, گرا, on the rocks, چٹانوں پر. and the governor told us, اور گورنر نے ہمیں بتایا next day, اگلے دن, that we were careless fellows,
کہ ہم لاپرواہ ساتھی ہیں. They went up 5 or 6 more steps. وہ 5 یا 6 قدم آگے بڑھے. Then dentist felt them take him by the head and by the feet. تب ڈینٹسٹ نے محسوس کیا, انہیں محسوس کیا لے جاتے ہوئے, پاؤں سر سے اور پاؤں سے لے جاتے ہوئے محسوس کیا. One said, ایک, said the men, آدمیوں نے کہا, 2, 2, 3, 1, 2, 3 and away, اور پھینک دیا اس کو. کیا کیا؟ اور وہ گیا. یعنی جب اس کو پھینک رہے تھے تو وہ ایکشن یہ کر رہے تھے کہ اس کو سیک کو پکڑ کے وہ تینوں جو آدمی تھے, 4 آدمی تھے یا 3 تھے, تو وہ کہہ رہے تھے 1, 2 and 3 and away, اور اس کو کیا کیا انہوں نے پانی میں پھینک دیا. and away, اور وہ گیا. then dentist felt himself thrown into the air. تب ڈینٹسٹ نے اپنے آپ کو ہوا میں پھینکے جانا محسوس کیا. and he was falling, اور وہ گرتا جا رہا تھا. and falling, اور گرتا جا رہا تھا. his blood ran cold, اس کا جو ہے نا خوف, اس پر خوف طاری ہو گیا. blood ran cold یعنی خون سرد پڑ گیا, خوف طاری ہو گیا. he was being drawn quickly down by some heavy weight. وہ کسی بھاری چیز سے نیچے کی طرف تیزی سے کھینچا گیا, کھنچتا گیا. yet it seemed, تاہم it seemed to him, اس کو ایسا لگتا تھا, as if the time was 100 years, اور اس کو ایسا لگتا تھا کہ وقت جو ہے نا 100 سال کا ہو گیا ہے. at last, آخر کار, with the fearful noise, خوفناک شور کے ساتھ, he entered the cold water, وہ ٹھنڈے پانی میں داخل ہو گیا. as he did so, جیسا اس نے ایسا کیا, he gave a cry, اس نے چیخ ماری. which was stopped at once, جو کہ فوراً رک گئی, by the cold water, ٹھنڈے پانی کی وجہ سے. یعنی اب ٹھنڈے پانی میں اب وہ چیخ مارتے تو پانی میں آپ کو پتا ہے آپ چیخ ماریں چلائیں تو آواز پانی سے باہر نہیں آ سکتی. تو stopped, which was stopped, جو کہ روک دی گئی, by the cold water, ٹھنڈے پانی کی وجہ سے رک گئی. as it closed over him, جیسے کہ اس نے اس کو بند کر دیا, ڈھانپ دیا. dentist had been thrown into the sea, ڈینٹسٹ کو سمندر میں پھینک دیا گیا, پھینکا جا چکا تھا. and he was drawn down towards the bottom, اور کھنچتا گیا, and drawn down, نیچے کھنچتا گیا, towards the bottom, تہہ کی طرف, by a great stone, اس بڑے پتھر کی وجہ سے, tied to his feet, جو کہ اس کے پاؤں سے بندھا ہوا تھا, اور وہ نیچے کی طرف تہہ کی طرف کھنچتا چلا گیا اس بڑے پتھر جو کہ اس سے پاؤں کے ساتھ بندھا ہوا تھا, اس پتھر کی وجہ سے. the sea was grave of the Cataiod, اور یہ جو سمندر تھا, the sea was grave, اور یہ سمندر کہتا قبر تھا, آدھا کیٹیاڈف کا جو سمندر اس کے لیے کیا تھا, وہ اس کی قبر بن چکا تھا. ٹھیک ہے بیٹا, آپ نے اب اس کو اچھی طرح تیار کرنا ہے, آپ نے اس کی ریڈنگ کرنی ہے, اس کے میننگز آپ نے لرن کرنے ہیں, اور اس کو اچھی طرح آپ نے اس کی ریڈنگ کرنی ہے تاکہ آپ کو یہ لیسن یاد ہو سکے, اور اس میں سے اگر کوئی پیراگراف آپ کے ایگزام میں آ جاتا ہے تو اس کو آپ لکھ سکیں, اس کو اٹیمپٹ کر سکیں. اوکے بیٹا, بہت شکریہ. آپ نے اپنا بھی خیال رکھنا ہے اور اپنے پیرنٹس کا بھی بہت خیال رکھنا ہے. اللہ حافظ.